إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، وما أنتم بمعجزين في الأرض، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی آپ کے سامنے سورة الشورى کی دو آیتیں پڑھی ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو بھی مصیبتیں تمہیں لاحق ہوتی ہیں تو یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کا بدلہ ہے. ویعفو عن کثیر، یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے بہت سارے گناہوں سے درگزر فرما دیتا ہے. وما انتم بمعجزین فی الارض، اور تم زمین میں عاجز نہیں کر سکتے ہو اللہ تعالیٰ کو. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی دوست، کوئی کارساز اور کوئی مددگار نہیں ہے. حضرات، اس آیت نے ایک بہت بڑا اصول اور اللہ کا ایک قانون بتایا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی انفرادی زندگی ہو، اجتماعی زندگی ہو، قومی زندگی ہو، ہماری اجتماعی اور انفرادی زندگی میں جو بھی مصیبتیں آتی ہیں، آفتیں آتی ہیں، حادثات ہوتے ہیں، ناگوار باتیں ہوتی ہیں، یہ دراصل ہمارے اور آپ کے گناہوں کا بدلہ ہوتا ہے. گناہوں کا اصل بدلہ تو آخرت میں ملتا ہے کہ وہ دار الجزا ہے، دنیا دار العمل ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو دنیا ہی میں متنبہ کرنے کے لیے، تاکہ وہ اپنا محاسبہ کریں اور اپنی اصلاح کریں، دنیا ہی میں ان کے بعض گناہوں کی سزا دیتا ہے تاکہ وہ متنبہ ہو جائیں. حضرات، ابھی کل ہمارے ملک انتخابات کے نتائج آئے، اور ان نتائج سے ملک ہندوستان کا مسلمان بالکل صدمے میں ہے، سکتے میں ہے اور مایوس ہے کہ پھر سے یہ ملک فرقہ پرستوں اور نفرت کی سیاست کرنے والوں کے ہاتھوں میں چلا گیا. سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوا، اور لوگ پوچھ بھی رہے ہیں کہ ہم نے، سارے ملک کے مسلمانوں نے دعائیں کی، ممبر و محراب سے بڑی دعائیں مانگی گئیں، لیکن اس کے باوجود ایسا کیوں ہوا؟ آج کے خطبے میں اسی حوالے سے آپ کے سامنے خلاصہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں.
حضرات، اس سلسلے میں بنیادی بات اور پہلی بات یہ سمجھنے کی ہے کہ یاد رکھیے، حالات ہمیشہ ہماری اور آپ کی چاہت اور منشا کے مطابق نہیں ہوتے، ہمیشہ ہم جیسا چاہتے ہیں ویسا نہیں ہوا کرتا، بہت سارے موقعوں پر ہم جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتا ہے اور ہم جو نہیں چاہتے ہیں وہ ہوتا ہے۔ یہ کائنات انسانوں کی مشیت کے پیچھے نہیں چلتی، یہ کائنات اللہ یہ انسانوں کی چاہت کے مطابق نہیں چلتی، یہ کائنات اللہ کی مشیت کے پیچھے چلتی ہے، یہ اللہ کی مشیت کے تابع ہے، اللہ کی عظیم حکمت کے تابع ہے۔ اس کائنات میں جو بھی ہوتا ہے اس کے پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم حکمتیں پوشیدہ ہوتی ہیں۔ تو لہٰذا حالات ہمیشہ ہماری چاہت اور منشا کے مطابق ہوں، ایسا ہو نہیں سکتا، بھلے سے ہم اتنے نیک بن جائیں، فرشتے بن جائیں، تب بھی حالات ہمیشہ ہماری منشا اور چاہت کے مطابق نہیں ہو سکتے۔ یہ تو خود پیارے نبی کے ساتھ ہوا، پیارے نبی کے عظیم اور جلیل القدر صحابہ کے ساتھ ہوا۔ مکی زندگی میں وقت کی دو سپر پاور طاقتوں کے درمیان جنگ ہو رہی تھی، رومیوں اور ایرانیوں کے درمیان بہت بڑی جنگ ہو رہی تھی، مسلمانوں کی ہمدردیاں رومیوں کے ساتھ تھیں، مشرکین مکہ کی ہمدردیاں ایرانیوں کے ساتھ تھیں، مسلمانوں کی ہمدردیاں رومیوں کے ساتھ اس لیے تھیں، وہ اہل کتاب تھے، وہ نصارہ تھے، وہ کرسچن تھے، ان سے پھر بھی ایک رشتہ ہے۔ پیارے نبی کی خواہش تھی، صحابہ کی خواہش تھی کہ رومی جیت جائیں اور ایرانی ہار جائیں، مگر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ایرانی جیت گئے، وہ لوگ جیت گئے جن کے ساتھ مشرکین مکہ کی ہمدردیاں تھیں، اور وہ لوگ ہار گئے جن کے ساتھ اللہ کے نبی کی ہمدردیاں اور نبی کے صحابہ کی ہمدردیاں تھیں۔ ان سے بڑے اولیاء کون ہو سکتے ہیں؟ ان سے عظیم انسان کون ہو سکتے ہیں؟ اللہ کے نزدیک ان سے زیادہ محبوب اور کون ہو سکتے ہیں؟ اس نیلے آسمان نے ان سے زیادہ عظیم ہستیاں کہاں سے دیکھی اور کب دیکھے گا؟ اور دیکھو کہ ان کی چاہت کے مطابق بھی حالات نہ ہوئے، وہ چاہ رہے تھے کہ رومی جیت جائیں پر رومی ہار گئے۔ یہ بنیادی بات ہے کہ اس کائنات میں جو بھی ہوتا ہے وہ اللہ کی مشیت کے تابع ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم حکمتیں ہوتی ہیں۔ دوسری بات حضرات، یہ بات بھی یاد رکھیے، حالات ہمارے اعمال کے تابع ہوتے ہیں، یہ بھی ایک اللہ کا قانون ہے کہ اکثر اوقات میں حالات ہمارے اعمال کے تابع ہوتے ہیں۔ اجتماعی سطح پر ہمارے عمل درست ہوں گے، حالات موافق ہوں گے، اجتماعی سطح پر ہماری عملی صورتحال بگڑی ہوئی ہوگی، حالات بھی ہمارے حق میں بگڑیں گے۔ یہ اللہ کا قانون ہے کہ جیسے تم رہو گے حالات ویسے میں تمہارے لیے بناؤں گا۔ غزوہ احد میں شکست ہو گئی، 70 صحابہ شہید ہو گئے، پیارے نبی کے دندان مبارک شہید ہو گئے، آپ کا سر مبارک پھٹ گیا، زخمی ہو گیا، بہرحال بڑا نقصان مسلمانوں کو لاحق ہوا۔ سوال کرنے لگے مسلمان، ایسا کیوں ہوا؟ اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیہا قلتم ان ھذا قلتم ان ھذا، تم سوال کرنے لگے، تم پوچھنے لگے، ایسا کیوں ہوا کہ پیارے نبی زخمی ہو گئے، 70 صحابہ شہید ہو گئے، جیتی ہوئی جنگ ہاتھ سے نکل گئی؟ قلتم ان ھذا، تم سوال کر رہے تھے کہ ایسا کیوں ہوا؟ قل ہو من عند انفسکم، اے پیغمبر آپ جواب دیجئے، کہیے اس کے ذمہ دار تم خود ہو۔ یہ جو فتح شکست میں بدلی تھی، تمہارے جو 70 ساتھی شہید ہو گئے، یہ جو حالات تمہارے حق میں پلٹے تھے، اس کے ذمہ دار تم خود ہی ہو۔ قل ہو من عند انفسکم، کہ تم میں سے کچھ لوگوں نے حکم رسول کی نافرمانی کی، اور جس جگہ انہیں ٹھہرنے کے لیے کہا گیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ جب تک دوسرا حکم نہ آ جائے یہاں سے ہٹنا نہیں ہے، ٹلنا نہیں ہے، تم میں سے کچھ لوگوں نے اس حکم کی نافرمانی کی، تو یہی نافرمانی اس شکست کا سبب بنی۔ قل ہو من عند انفسکم، پتا چلا حالات ہمارے اعمال کے تابع ہوتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ حالات درست ہو جائیں، حالات سنور جائیں، حالات سدھر جائیں، ہمیں سدھرنا پڑے گا، ہمیں سنورنا پڑے گا، ہمیں اپنی اصلاح کرنی پڑے گی۔ اور حضرات اللہ کا ایک قانون یہ بھی یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ کا ایک قانون یہ بھی ہے، یاد رکھیے کہ جب وہ اس دنیا میں اپنے بندوں کو متنبہ کرنے کے لیے،
उनके पास गुनाहों की सजा देता है। तो सजा देने का एक तरीका और अंदाज ये होता है कि हम पर जालिम हुक्मरान मुसल्लत कर दिए जाते हैं। ये हमेशा से अल्लाह ताला का दस्तूर रहा है, हमेशा से अल्लाह ताला का कानून रहा है। वो बंदों को मुतनब्बे करने के लिए जालिम हुक्मरानों को मुसल्लत करता है, जो उनके हक में हक तलफी करते हैं, उन्हें सताते हैं, उन पे जुल्म करते हैं, ताकि इंसान बेदार हो जाए और खुद का मुहासबा करने पर मजबूर हो। तिर्मिजी की हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के हवाले से अगर तुम अमर बिल मारूफ करना छोड़ दोगे, नहीं अनिल मुनकर करना छोड़ दोगे, भलाई की दावत देना छोड़ दोगे, बुराई को बुराई कहना छोड़ दोगे, मुनकरात से मुसालहत मुफाहमत कर लोगे, मासियतों से कॉम्प्रोमाइज कर लोगे, तो क्या होगा कि सल्लल्लाहु अलैकुम शिरारकुम ثم يدعو خياركم فلا يستجاب لهم। अल्लाह ताला तुम में के बदतरीन लोगों को तुम पर मुसल्लत कर देगा और फिर तुम्हारे नेक लोग लंबी लंबी दुआएं करेंगे, उनकी दुआएं कबूल ना होगी, उनकी दुआएं रंग नहीं लाएंगी। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन या हसन बसरी रहिमुल्लाह के बारे में आता है कि लोग उनके पास आए, आकर हज्जाज बिन यूसुफ के जुल्म का शिकवा करने लगे। हज्जाज बिन यूसुफ बड़ा जालिम गवर्नर था, उसके जुल्म का शिकवा करने लगे, उसके जुल्म की शिकायतें करने लगे। तो उन्होंने लोगों को यह नसीहत करके भेजा कि मा जा अल हज्जाज इल्ला बिज़ुनूबिना, मा जा अल हज्जाज इल्ला बिज़ुनूबिना, हज्जाज बिन यूसुफ तो ये हमारे गुनाहों का नतीजा है, हज्जाज बिन यूसुफ हम पर मुसल्लत हुआ है हमारे गुनाहों की वजह से, लिहाजा गुनाहों से तौबा करो। तो ये अल्लाह का कानून है कि वह हमारे गुनाहों की सजा इस शक्ल में देता है कि जालिम हुक्मरानों को हम पे मुसल्लत करता है। बनू इसराइल की तारीख पढ़ो, बनू इसराइल जब बिगड़ गए, इन बिगड़े हुए मुसलमानों की इसलाह के लिए, इन बिगड़े हुए बनू इसराइल के गुनाहों की सजा के लिए अल्लाह ने क्या किया, एक गैर मुस्लिम बादशाह, एक काफिर बादशाह जिसका नाम बुख्त नसर है, बुख्त नसर को अल्लाह ने बनू इसराइल पे मुसल्लत किया। बुख्त नसर ने बनू इसराइल पे हमला करके उनकी ईंट से ईंट बजा दी थी। सूरह बनू इसराइल में अल्लाह तबारक व तआला ने इस तारीखी हादिसे की तरफ इशारा किया है कि किस तरह कौमें बनू इसराइल पर उनकी मासियतों की वजह से जालिम हुक्मरान मुसल्लत किए गए। हालांकि अल्लाह ने जिसको मुसल्लत किया वो काफिर और गैर मुस्लिम था, और जिन पे मुसल्लत किया वो मुसलमान थे, बिगड़े हुए मुसलमान थे। बिगड़े हुए मुसलमानों की सुधार और इस्लाह के लिए कौम बनो इसराइल पर अल्लाह ताला ने बुख्त नसर को मुसल्लत किया। ये अल्लाह का कानून है कि वो जालिमों को सुधारने के लिए वो जालिमों को मुसल्लत करता है, वो जालिमों को जालिमों से भिड़ाता है। लिहाजा हम अपने आप का मुहासबा करें। हजरात, जरूरत है इस बात की, जरूरत है इस बात की, हम सब अल्लाह की जानिब सिद्क दिल से रुजू हों, सिद्क दिल से अल्लाह की जानिब रुजू हों, अपने आप का मुहासबा करें, तौबा व इस्तिग़फ़ार करें। और ये तौबा व इस्तिग़फ़ार का किरदार, ये मुहासबा नफ्स का किरदार चंद अफराद में नहीं, जरूरत है पूरी उम्मत के अंदर ये किरदार पैदा हो, पूरी उम्मत इज्तिमाई शक्ल में अल्लाह की जानिब रुजू हो। कौमों पर जब मुश्किल हालात आते हैं तो उन्हें सहारा देने वाली यही वाहिद चीज़ है कि वो अल्लाह से जुड़ जाएं। बनू इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में मिस्र में मुश्किल हालात से गुजर रहे थे। उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम बनू इसराइल को नसीहत करते हुए कहा था, या कौम इस्तईनू बिल्लाहि वस्बिरू, या कौम इस्तईनू बिल्लाहि वस्बिरू, इन्नल अर्दा लिल्लाह यूरिथुहा मन यशाउ मिन इबादिह वल आकिबतु लिलमुत्तकीन। ऐ मेरी कौम के लोगो, अल्लाह से मदद मांगो, जालिम जुल्म कर रहा है, हालात तुम्हारे मुखालिफ हैं, हवा मुखालिफ सिमत की चल रही है, बस अल्लाह के हो जाओ, अल्लाह की जानिब रुजू करो, अल्लाह ही से मदद मांगो और सब्र का दामन तुम्हारे हाथ से न छूटने पाए। इन्नल अर्दा लिल्लाह, जमीन हकीकत में अल्लाह की है, यूरिथुहा मन यशाउ मिन इबादिह, वो जमीन का इख्तदार अपने बंदों में से जिसे चाहता है देता है। वल आकिबतु लिलमुत्तकीन, हालात बहुत बदलेंगे करवट लेंगे, लेकिन याद रहे अंजाम हमेशा मुत्तकियों के हक में हुआ करता है। ये नसीहत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मुश्किल हालात में कौम बनू इसराइल को की। जरूरत है कि हम इज्तिमाई तौर पर अपना मुहासबा करें, हमारे अंदर जो कमजोरियां नाफरमानियां हैं उनका उनकी इस्लाह
کریں اور اللہ تعالیٰ کی جناب میں صدق دل سے توبہ و استغفار کریں. حضرات ایک بنیادی بات یہ بھی ہے, یاد رہے کہ ہماری اور آپ کی عزت و سربلندی, امت مسلمہ کی عزت و سربلندی, مسلمانوں کی عزت و سربلندی صرف اور صرف دین اسلام سے وابستہ ہونے میں ہے. ہماری عزت و سربلندی کا اصل سرمایہ ہمارا دین ہے, ہمارا دین محفوظ ہے, باقی سب لٹ جائے کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ بات یاد رہے, ہماری عزت و سربلندی کی اصل بنیاد اللہ سے ہمارا رشتہ, اللہ سے ہمارا تعلق ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا وہ تاریخی جملہ ہمیں بھولنا نہیں چاہیے. وہ فرمایا کرتے تھے, كنا أذل أمة فأذن الله بالإسلام ومهما ابتغينا العزة بدونه أذلنا الله. ہم دنیا کی سب سے حقیر ترین قوم تھے, اور آج جو عزت و سربلندی ہمیں ملی ہوئی ہے کہ قیصر و کسرا ڈرتے ہیں ہم سے اور قیصر و کسرا کے خزانوں کے ہم مالک ہو گئے ہیں, یہ عزت و سربلندی صرف اور صرف اسلام سے ہمیں ملی ہے. وَمَهْمَا ابْتَغَيْنَا الْعِزَّةَ بِدُونِهِ أَذَلَّنَا اللَّهُ. اگر اسلام کو چھوڑ کر دوسرے راستوں سے عزت تلاش کرنا چاہیں گے اللہ ہمیں ذلیل کر دے گا. یہ بات یاد رہے, ہماری اصل طاقت ہمارا ایمان ہے, ہماری اصل دولت ہمارا دین ہے, ہمارا اصل سرمایہ ہماری عبادتیں ہیں, ہمارا اصل سرمایہ ہماری نمازیں ہیں, ہمارا ذکر ہے, ہماری تلاوت ہے, ہماری ریاضتیں ہیں. دین محفوظ ہے تو سب محفوظ ہے, ہمارا عقیدہ محفوظ ہے تو سب محفوظ ہے, ایمان محفوظ ہے تو سب محفوظ ہے, باقی سب کچھ لٹ جائے کوئی پرواہ نہیں ہے. بس دین و ایمان کے تحفظ کی فکر کرو کہ ہر قسم کی عزت و سربلندی کا دار و مدار اور معیار اسی ایمان پر ہے اور اسی دین پر ہے. حضرات ایک اور بار اندیشے ہیں, حالات کس رخ میں جائیں گے, مسلمان مختلف ہوا, مختلف لوگ مختلف اندیشوں کا اظہار کر رہے ہیں. ایک بات یاد رکھو, قرآن مجید نے بھی ایک اصول اور قانون پیش کیا ہے کہ نہ مساعد حالات میں, نہ موافق حالات میں, نفرتوں کے ماحول میں, عداوتوں کے ماحول میں اگر جینا ہو اور کامیابی سے جینا ہو, سر اٹھا کے جینا ہو, اس کی واحد سبیل یہ ہے کہ اعلی اخلاق کے حامل بن جاؤ, اعلی اخلاق والے بن جاؤ, اعلی کردار والے بن جاؤ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کیریکٹر تھا, پیارے نبی کے جو اخلاق تھے, جس اخلاق سے آپ نے دشمنوں کے دلوں کو فتح کیا, جن اخلاق سے آپ نے دشمنوں کی دشمنی کو زیر کیا, جن اخلاق سے آپ نے وقت کے حاکموں کو, وقت کے محکوموں کو ماتحت کیا, ضرورت ہے آنے والے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے امت مسلمہ اخلاق حسنہ کے زیور سے آراستہ ہو جائے. اخلاق نفرت کا مقابلہ محبت سے کرنے کا ہنر جا, نفرت کا مقابلہ محبت سے کرو. اللہ تعالیٰ نے کہا, وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتي هي احسن فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. کہ کبھی اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی, لہذا برائی کا مقابلہ ہمیشہ اچھائی سے کرو, گالی کے مقابلے میں ہمیشہ دعا دو, جو تمہارے راستے میں کانٹے بچاتا اس کے راستے میں پھول برساؤ, جو تمہارے ساتھ سخت کلامی کرتا اس کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ. کیا ہوگا یہ کردار اگر ہوگا, یہ کیریکٹر اگر ہوگا تو کیا ہوگا, فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. اخلاق کے ساتھ پیش آؤ گے, جہالتوں کا سامنا اخلاق سے کرو گے, نفرتوں کا مقابلہ اخلاق سے کرو گے, عداوتوں کا مقابلہ اخلاق سے کرو گے, دشمنوں کا مقابلہ اخلاق سے کرو گے. اخلاق وہ ہتھیار ہے کہ جس کا کوئی جواب نہیں, اخلاق وہ ہتھیار ہے کہ جس کا کوئی توڑ نہیں. اگر تم اخلاق سے حالات کا مقابلہ کرو گے, تمہارا جانی دشمن بھی تمہارا جگری دوست بن جائے گا. یہ قرآن کا بتایا ہوا قانون ہے, یاد رکھو, فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. اخلاق میں اتنے بلند ہو جاؤ, اپنے کردار میں اتنے بلند ہو جاؤ, اپنے کیریکٹر میں اتنے بلند ہو جاؤ کہ جہاں رہو دنیا کہے یہ ہماری بستی کا سرمایہ ہے یہ انسان, محلے والے کہیں یہ ہماری بستی کا سرمایہ ہے انسان, گلی والے کہیں یہ ہماری بستی کی دولت ہے یہ انسان, پڑوسی کہیں یہ ہمارے علاقے کا سرمایہ ہے یہ انسان. آپ دیکھو مکی زندگی کے واقعات میں ایک واقعہ آتا ہے,
حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین مکے میں ستائے جا رہے تھے، پریشان کیے جا رہے تھے، سب مکہ چھوڑ کے جا رہے تھے، ہجرت کر رہے تھے۔ ہوا یہ کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دل میں بھی خیال آیا، چلو مکہ چھوڑ دے ہیں، کسی نئی جگہ جاتے ہیں، وہاں اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ ابوبکر نکلے ہی تھے، ابوبکر نکلے ہی تھے، مکہ چھوڑ رہے تھے، اپنا سامان اٹھا لیا، مکے سے روانہ ہو رہے ہیں۔ مکے کے ایک کافر سردار ابن دغنہ کو معلوم ہو گیا کہ ابوبکر مکہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، ابوبکر مکے سے ہجرت کر رہے ہیں۔ ابن دغنہ آ گیا، ابوبکر کو پکڑ لیا، اس نے روک لیا، اس نے کہا ابوبکر کہاں جا رہے ہو؟ ابوبکر نے کہا ہجرت کر رہا ہوں، تم نے آزادی کے ساتھ عبادت کرنے کا موقع ہمیں نہیں دیا، چاہتا ہوں کہ کسی ایسے علاقے میں جاؤں جہاں آزادی سے اللہ کی عبادت کر سکوں۔ ابن الدغنہ نے کہا مثلک یا ابا بکر لا یخرج ولا یخرج، مثلک یا ابا بکر، تم جیسا شریف انسان ابو بکر، تم جیسا عظیم انسان ابو بکر، نہ تم اپنی مرضی سے جا سکتے ہو اور نہ ہی کسی کی ہمت کے کوئی تمہیں یہاں سے نکال سکے، نہ ہم تمہیں جانے نہیں دیں گے، نہ تمہاری مرضی سے تم جا سکتے ہو، نہ کوئی دوسرا زبردستی تمہیں مکے سے نکال سکتا ہے، تمہارا وجود ہمارے درمیان ہمارے لیے ایک سرمایہ ہے، میں تمہیں جانے نہیں دوں گا، چلے آؤ، واپس آؤ، عبادت کرو، میں تمہیں شخصی پناہ دیتا ہوں، تم جو عبادت چاہتے ہو کرو، میں ابن الدغنہ ایک سردار ہونے کی حیثیت سے تمہیں شخصی پناہ دیتا ہوں۔ حضرات اتنے بلند ہو جاؤ، اخلاق اگر رہو گے زندگی کے ہر معرکے میں فتح یاب ہوگے، اخلاق اگر ہوگے تو زندگی کے ہر معرکے میں جیت کر نکلو گے، اخلاق اگر ہوگے تو دشمن لاکھ چاہ کر بھی ہمارا بگاڑ نہیں سکے گا۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے، یہ اعلی اخلاق کا کردار، یہ اعلی اخلاق، یہ اعلی کردار اجتماعی سطح پر امت مسلمہ میں پیدا ہو، چند افراد نہیں، امت کا اجتماعی کردار اخلاق والا ہو، امت کا اجتماعی کیریکٹر بلند سے بلند اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے مطابق ہو۔ امت مسلمہ اگر اپنے اخلاق کو سدھار لے گی، سوار لے گی، حالات کتنے بھی مشکل آ جائیں، حالات کا مقابلہ آسانی سے کیا جا سکتا ہے۔ حضرات ایک بات یہ بھی ہے، اس بات کو بھی یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں حفاظت کے لیے کچھ قوانین اس نے بنائے ہیں، وہ اپنے کن بندوں کی حفاظت کرتا ہے، کن بندوں کے ساتھ اللہ کی حفاظت ہوتی ہے، کن بندوں کے فرشتے محافظ ہوتے ہیں، کن انسانوں کی فرشتوں کی جانب سے حفاظت ہوتی ہے، اس سلسلے میں اللہ نے ایک بات یہ بتائی، میرے وہ بندے جو اس زمین پر میرے لیے جیتے ہیں، میرے دین کے لیے جیتے ہیں، میرے دین کی تبلیغ کرتے ہیں، میرے دین کی دعوت دوسروں کو پہنچاتے ہیں، میرے دین کا پیغام دوسروں کے سامنے رکھتے ہیں، میں اپنے ان بندوں کی حفاظت کروں گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ پیارے نبی سے کہا گیا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس واللہ یعصمک من الناس۔ اے پیغمبر آسمان سے جو وحی آپ کے پاس آ رہی ہے اسی اس وحی کو اللہ کے بندوں تک پہنچا دیجئے، وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر آپ نے وحی کو پہنچانے میں کوئی کمی کی تو گویا نبوت اور رسالت کی ذمہ داری کما حق و ادا نہ کی۔ ہاں جب آپ پیغام وحی کو پہنچائیں گے دشمنیاں سامنے آئیں گی، نفرتیں سامنے آئیں گی، مخالفتیں سامنے آئیں گی، لوگ آپ کو نقصان پہنچانا چاہیں گے، اللہ کا وعدہ ہے کہ واللہ یعصمک من الناس، اللہ لوگوں سے آپ کی حفاظت کرے گا، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ روایتوں میں آتا ہے اس وقت تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باڈی گارڈ ہوا کرتے تھے، صحابہ پہرا دیا کرتے تھے، یہ آیت جب نازل ہوئی واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا کما حق و تبلیغ کر لو گے، تو پیارے نبی نے ان صحابہ سے کہا جو آپ کا پہرا دیتے تھے، آپ کے پہرے دار بنے ہوئے کھڑے رہتے تھے، انصرفوا، کہا کہ لوٹ جاؤ، لوٹ جاؤ، اب تو پوری طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں آ چکا ہوں، اب کسی کی نگرانی اور پہرے داری کی ضرورت نہیں ہے۔ تو پتہ چلا کہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے، اس ملک میں ہم اگر اللہ کی حفاظت میں جینا چاہتے ہیں، ملائکہ اور فرشتوں کی حفاظت میں جینا چاہتے ہیں، ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے اللہ کے دین کی امانت اللہ کے بندوں تک پہنچائیں،
اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی تبلیغ کریں. اور یہ دعوت و تبلیغ سب سے پہلے اپنے کردار سے ہونا چاہیے. اپنے کردار سے بتاؤ کہ اسلام کیا ہے, اپنے کیریکٹر سے بتاؤ کہ اسلام کیا ہے, اپنے صاف و شفاف معاملات سے بتاؤ کہ اسلام کیا ہے, اپنی میٹھی زبان اور میٹھی گفتگو سے بتاؤ کہ اسلام کیا ہے, اپنے اخلاق سے سب سے پہلے اسلام پیش کرو, اور پھر عملی طور پر بھی تبلیغ اور دعوت کے سلسلے میں سنجیدہ کوششیں ہونی چاہیے. یہ کوششیں امت مسلمہ کی حفاظت کی ضامن ہیں. حضرات, ایک اور بات جو اس ملک میں سر اٹھا کر جینے کے لیے بہت ہی ضروری ہے وہ یہ ہے, ہم اس ملک میں رہتے ہیں تو حضرات یاد رکھو, اس ملک کے قانون کو جاننا بھی بہت ضروری ہے. اس ملک کے قانون کو جانو, اس ملک کے قانون کو پڑھو. اس لیے کہ قانون کو جانو گے تو تبھی ہم اپنے حقوق کا تحفظ کر سکیں گے. قانون کو جانیں گے تبھی ہم اپنے حقوق کی لڑائی لڑ سکیں گے. قانون کو جانیں گے تبھی اپنے دین کی حفاظت کر سکیں گے. قانون کو جانیں گے تبھی اپنے عقیدے قانون کو جانیں گے تبھی اپنے عقیدہ و ایمان کی حفاظت کر سکیں گے. اپنے دین اور مذہبی آزادی کی حفاظت کے لیے اس ملک کے قانون کو جاننا ضروری ہے. وہ قانون جو اس ملک کی ساری ہی آبادی کو یہ حق دیتا ہے کہ وہ من پسند جو مذہب چاہے اختیار کر سکتے ہیں اور جس مذہب کی چاہے وہ تبلیغ کر سکتے ہیں, یہ قانون اس ملک کا ہے. تو لہذا ضرورت ہے کہ ہماری نئی نسلیں, نوجوان نسلیں اس ملک کے قانون کو پڑھیں. دیکھو حضرت موسیٰ, حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ بڑا ہی عظیم واقعہ ہے, بڑے عظیم سبق ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں. اس میں ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جس ملک میں ہم جیتے ہیں اس ملک کے قانون سے واقفیت ہونی چاہیے تاکہ ہم قانون کی پکڑ میں آنے سے بچ سکیں اور قانون کی خلاف ورزی ہم سے نہ ہو سکے. دیکھو بنیامین کو روکنا تھا, بنیامین کو روکنا تھا, پرانے بنیامین کو روکنے کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک تدبیر کی, ایسی تدبیر کی کہ مصر کا قانون بھی بنیامین کے روکنے کی اجازت دیتا ہو. پرانے مجید نے کہا ما کان لیأخذ اخاہ فی دین الملک, ما کان لیأخذ اخاہ فی دین الملک, کہ یوسف علیہ السلام نے بنیامین کے سامان میں وہ جو پیمانہ چھپا دیا تھا وہ ایک تدبیر تھی یہ بنیامین کو اپنے پاس روکنے کی, کیونکہ مصر کے قانون کے مطابق وہ ویسے ہی بنیامین کو اپنے پاس روک نہیں سکتے تھے. مصر کے قانون کے مطابق وہ ویسے ہی بنیامین کو اپنے پاس روک نہیں سکتے تھے. تو یوسف علیہ السلام نے ایسی تدبیر اپنائی کہ جس تدبیر کے تحت مصر کا قانون بھی اجازت دیتا ہو کہ وہ بنیامین کو اپنے پاس روک سکیں. ما کان لیأخذ اخاہ فی دین الملک, یہ سے بہت بڑا سبق ملتا ہے. جس ملک میں, جس سرزمین میں, جس علاقے, جس شہر میں ہم جیتے ہیں وہاں کے قانون کو جاننا ضروری ہے. یاد رکھو اگر قانون کو نہیں جانو گے یہاں ہر کوئی تمہیں ڈرائے گا. قانون کو نہیں جانو گے ہر کوئی تمہیں ڈرائے گا, اور اگر قانون کو جانو گے ہر کوئی تم سے ڈرے گا. جو جس قدر قانون کو جانتا ہے ہر کوئی اس سے اسی قدر ڈرتا ہے. قانون کو جانو گے سر اٹھا کر چلو گے, قانون کو نہیں جانو گے ہر قدم سر جھکا کے چلنا پڑے گا. یہ بہت بڑی ضرورت ہے کہ مسلمانوں میں اس حوالے سے ایک شور بیدار کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ ملک ہندوستان کے دستور کو گہرائی کے ساتھ پڑھیں اور کس طرح ہم اپنی جان, مال, عزت و آبرو, دین, مذہب اور عقیدے کی حفاظت یہاں قانون کی روشنی میں کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں سنجیدگی کے ساتھ غور کریں, بنیادی ضرورت تھے. اور اسی طرح سے حضرات یہ بات بھی یاد رہے, ہماری تدبیریں اپنی جگہ, ہمارے منصوبے اپنی جگہ, ہمارا احتیاط اپنی جگہ. اللہ رب العالمین سے دعا کرنا بھی نہ بھولیں. دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھیں تو دعا میں صرف اپنی ذات, اپنے بیوی بچوں کو یاد رکھنا نہ کافی ہے. حالات ایسے ہیں جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھیں پوری امت مسلمہ کے حق میں دعا کرنا نہ بھولیں, پورے عالم اسلام کے حق میں دعا کرنا نہ بھولیں, پوری قوم کے حق میں دعا کرنا نہ بھولیں. اس لیے کہ دعائیں بڑا رنگ دکھاتی ہیں, مایوس نہ ہونا, دعائیں بڑا رنگ دکھاتی ہیں. قرآن کہتا ہے بنو اسرائیل جب موسیٰ علیہ السلام کے زیر قیادت رہے فرعون کی ستمرانیاں حد سے بڑھ گئیں. فرعون بہت ستا رہا تھا, موسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد بھی اس کے ظلم و ستم کا سلسلہ ختم نہ ہوا.
اس وقت حضرت موسیٰ و حارون علیہ السلام نے دعاؤں کا سہارا لیا, ایک دعا کی, کہا ربنا انک آتیت فرعون وملأه زینة واموالا فی الحیاۃ الدنیا ربنا لیضلوا عن سبیلک ربنا اطمس علی اموالهم واشدد علی قلوبهم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب الالیم. حضرت موسیٰ و حارون علیہ السلام نے دعا کرتے ہوئے کہا اے اللہ, تو نے فرعون اور آل فرعون کو دنیاوی مال عطا کیا ہے, دنیا کی رونقیں عطا کی ہیں, دنیا کی زینت عطا کی ہے, جسے لے کر وہ تیرے راستے سے تیرے بندوں کو گمراہ کر رہے ہیں. اے اللہ, ان کے مال کو نیست و نابود کر دے, ان کی مال کو نیست و نابود کر دے, ان کے دلوں کو سخت کر دے, اور ایسے سخت کر دے عذاب آنے تک وہ بیدار نہ ہونے پائیں. آسمان سے آنے والی وحی نے کیا کہا جانتے ہیں؟ قال قد اجیبت دعوتکما قال قد اجیبت دعوتکما فاستقیما ولا تتبعان سبیل الذین لا يعلمون. اے موسیٰ و ہارون, تمہاری دعا قبول ہو چکی ہے, تمہاری دعا قبول ہو چکی ہے, اب بس ڈٹے رہو, جمے رہو اللہ کے بتائے ہوئے دین پر, انتظار کرو کہ تمہاری دعاؤں کا نتیجہ کب ظاہر ہوتا ہے. انہی دعاؤں کے نتیجے میں فرعون غرق کیا گیا, ڈبویا گیا. اور حضرات, یہ نقطہ مفسرین بتاتے ہیں کہ یہ جو دعا ہوئی موسیٰ و ہارون علیہ السلام کی, اس دعا میں اور فرعون کی ہلاکت میں 40 سال کا فاصلہ تھا. کتنا تھا؟ 40 سال کا فاصلہ تھا. مطلب یہ ہوا کہ ہم دعاؤں کے سلسلے میں ہمارا یہ تصور اور نظریہ بڑا غلط ہے کہ ابھی ہم نے دعا کی اور چاہیں کہ آسمان سے ابھی فرشتے نازل ہو جائیں, یہ ہو نہیں سکتا ہے. پیغمبر کو بھی دعا قبول ہو چکی, جب دعا ہوئی اسی وقت قبول ہو چکی, لیکن اس دعا کا عملی ظہور 40 سال بعد ہوا. جب ایک پیغمبر کو 40 سال انتظار کرنا پڑ سکتا ہے, تو سوچو جو غیر پیغمبر ہیں ان کا انتظار اور طویل ہو سکتا ہے. اس لیے طبیعت اور مزاج میں جلد بازی نہیں ہونا چاہیے, طبیعت اور مزاج میں جلد بازی نہیں ہونا چاہیے. ہمارا کام ہے اپنے رب سے مانگنا, ہمارا کام ہے اللہ سے دعا کرنا. ہم کرتے رہیں گے, یہ دعائیں اپنا رنگ دکھائیں گی, اور ان دعاؤں کا اثر ہم نہیں تو ہماری آنے والی نسلیں ضرور دیکھیں گی. حضرات, یہ ملک, ملک ہندوستان, یہ ہمارا ملک ہے, یہ ہمارا ملک ہے. یہ جس قدر ہندوؤں کا ملک ہے, یہ اسی قدر مسلمانوں کا ملک ہے. اس ملک کو ہمارے آبا و اجداد نے اپنے خون سے سینچا ہے, اس ملک کو ہم نے ماضی میں بہت بنایا ہے, بہت صاف, بہت سوارا ہے اور بہت کچھ دیا ہے, اور آئندہ بھی ہم بنائیں گے, سواریں گے. اس ملک کو بنانے میں, اس ملک کو سوارنے میں یہاں اپنا تعمیری رول ادا کرنے کی ضرورت ہے. مسلمان اس ملک کو دینے کے لیے ہے, وہ دے گا اس ملک کو جس طرح اس نے ماضی میں اس ملک کی خدمت کی ہے, مستقبل میں بھی خدمت کرے گا. لہذا یہاں کے امن کو بحال رکھنے میں اپنا کردار ادا کرو. فسادی لوگوں کو فساد کرنے کا موقع نہ دو, فساد کرنے کے لیے انہیں راستہ نہ دو. صبر و تحمل اور برداشت کے ساتھ یہاں کے امن کو بحال رکھنے میں اپنا کردار ادا کرو, اور یہاں اس تصور سے جیو کہ ہم اس زمین کے حقدار ہیں, ہم یہاں کرائے دار نہیں ہیں, ہم حقدار ہیں اور حصے دار ہیں. اس ملک کی ترقی میں جس طرح اوروں کا حصہ ہے, ہمارا بھی حصہ ہوگا, ہمارا بھی کردار ہوگا. بس ہم یہ چاہتے ہیں اس ملک کی ترقی میں ہمارا جو رول ہوگا وہ ہمارے دین کی حفاظت کے ساتھ, ہمارے ایمان کی حفاظت کے ساتھ, ہمارے عقیدے کی حفاظت کے ساتھ, کتاب و سنت پر چلتے ہوئے ہم اس ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. اور وہ طاقتیں جو اس ملک کو بانٹنا چاہتی ہیں, اس ملک میں دہشت گردی پھیلانا چاہتی ہیں, ہم کبھی ان طاقتوں کو نہ پسند کرتے ہیں اور نہ ہی ان طاقتوں کا ساتھ دیا کرتے ہیں. امت مسلمہ کا اجتماعی موقف یہی ہے, بھلے سے ساری امت, وہ چاہے کسی بھی نقطہ نظر کا حامل طبقہ ہو, سب اس ملک کے تعلق سے یہی جذبات اپنے اندر رکھتے ہیں. بہرحال دعا ہے رب العالمین سے, اللہ تعالیٰ ہم سب کی, آپ سب کی اس ملک کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ اس ملک کی امن و امان کی حفاظت فرمائے. اللہ رب العالمین یہاں صرف ہمیں نہیں, ہماری آنے والی نسلوں کو قیامت کی صبح تک دین ایمان پر استقامت نصیب فرمائے. آمین. حضرات, خطبے کے اختتام پر الحمدللہ رمضان کا دوسرا عشرہ قریب الختم ہے, آخری عشرے میں اب ہم دو دنوں میں داخل ہونے والے ہیں. رمضان کا پورا مہینہ ویسے عبادت کا ہے, لیکن جو آخری عشرہ ہے اس عشرے میں پیارے نبی کی عبادتیں عروج کو پہنچ جاتی تھیں, تو لہٰذا اس آخری عشرے میں زیادہ سے زیادہ عبادتوں کا اہتمام کریں. شب
قدر کی تلاش، شب قدر کی جستجو میں پیارے نبی آخری عشرے کی دسیوں راتیں جاگا کر، دس راتیں بھی جاگا کرتے تھے، تو لہذا آخری عشرے کی راتوں کو جاگ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. اعتکاف کی عبادت مسنون ہے، جن کو اللہ توفیق دے، جن کے پاس وقت ہے وہ اعتکاف کی عبادت کا بھی اہتمام کرے. اس سلسلے میں ایک اعلان کرنے کی بات سامنے آئی ہے، میں وہ اعلان کیے دیتا ہوں خواتین کے تعلق سے کہ الحمدللہ ہماری اس مسجد میں خواتین بڑی تعداد میں حاضر ہوتی ہیں، عبادتوں میں شریک ہوتی ہیں، تراویح میں حاضر ہوتی ہیں. آخری عشرے میں خواتین کی بڑی تعداد اعتکاف میں بیٹھتی ہے الحمدللہ، لیکن امسال کچھ دشواریوں کی وجہ سے خواتین کے لیے یہاں اعتکاف کا نظم نہیں رہے گا. آپ سب کے علم میں ہے کہ چھوٹی چار مینار چونکہ شہید ہو گئی، کنسٹرکشن چل رہا ہے اور وہاں خواتین کے لیے تراوی کا انتظام نہیں ہے، تو بڑی تعداد میں خواتین یہاں آ رہی ہیں، خود تراوی کے لیے جگہ بہت ناکافی ہو رہی، بڑی دشواریاں پیش آ رہی ہیں. اس لیے صرف اس سال کے لیے منتظمین نے یہ طے کیا ہے کہ یہاں خواتین کے لیے اعتکاف کی گنجائش ان سال جو ہے صرف نہیں رہے گی. اپنے گھر میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، اور اگر اعتکاف کرنا ہے تو دوسری مساجد کا رخ کریں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو اس ماہ رمضان میں صدق دل سے توبہ و استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے آپ کا محاسبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف الرحیم، رب حلیم.